وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے مولانا فضل الرحمان کو جواب دے دیا. وہ کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان خود ہی اس دنیا میں ایک غیر ضروری عنصر ہیں. 24 نیوز سے خصوصی گفتگو میں فواد چودھری نے کہا کہ پاکستان میں شدت پسندی کے حوالے سے بڑی ایڈمنسٹریٹو ریفارمز کی ضرورت ہے. ان کا مزید کیا کہنا تھا, ہمارے نمائندے اویس کیانی سے جانتے ہیں جو کہ اس وقت فواد چودھری کے ساتھ ہی موجود ہیں. جی اویس بتائیے گا. یہ بتائیے گا کہ مولانا فضل الرحمان آج ایک مطلب پھر پشاور میں جلسے سے بات کر رہے ہیں کہ عمران خان ایک غیر ضروری عنصر ہے پاکستان کی جمہوریت میں, کیا کہنا چاہیے؟ فضل الرحمان صاحب ایک غیر ضروری عنصر ہے اس دنیا میں, کیا کہیں, بے وقوفانہ بات ہے, اس پہ کیا کہنا. اور سب سے اہم جو چیز کہ گزشتہ دنوں آپ نے بہت اہم بیان دیا تھا ریاست کے حوالے سے کہ ٹک ٹک شروع ہو چکی ہے, ٹائم بم کی بات کر رہے تھے, کیا سمجھتے ہیں, کیا اس اسٹیٹمنٹ کو کیسے عوام دیکھ رہی ہے, جاننا چاہ رہی ہے کہ کیا آپ اس کو ایکسپلین کریں گے کہ بیسیکلی اب کیا ریاست کے حوالے سے جو آپ نے بات کی تھی وہ ابھی آگے اس کو آپ کیسے. نہیں, بڑے ریفارمس کی ضرورت ہے پاکستان کے اندر, ایک بڑے ایڈمنسٹریٹو ریفارمس کی ضرورت ہے, جو ایجوکیشن ریفارمس کی ہمارے یہاں ضرورت ہے. اور جب تک آپ صوبے جو ہیں وہ ایک اس میں رول پلے نہیں کریں گے, جوڈیشری پلے نہیں کرے گی, میڈیا رول پلے نہیں کرے گا, فوج تو ایکسٹریمزم کے خلاف تو سوسائٹی لڑتی ہے نا, فوج یا پولیس نے نہیں لڑنا. ایکسٹریمزم تو جو ہے وہ اس کا مقابلہ کرنا سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان کی جو پارلیمنٹ ہے تو ہمارا حال یہ ہے کہ ایران اور سعودی عربیہ جیسے ممالک نے انڈر ایج میرجز جو ہیں, بچیوں کی شادی کو قابل سزا جرم بنا دیا ہے. ہم ابھی تک نہیں کر رہے کیونکہ وہاں پہ کوئی مولوی کھڑا ہو جاتا ہے وہ کہتا ہے کہ جی نہیں, انڈر ایج میرجز جو ہیں جی وہ آپ بین نہیں کر سکتے. اس طرح تو نہیں ملک چل سکتے, یہ تو ہم بالکل پتھر کے زمانے میں ہمیں اپوزیشن لانگ مارچ کر پائے گی, اور کرے گی اسلام آباد کی طرف اگر آئیں گے تو پھر کیا کوئی حکمت عملی؟ وہ نہیں, اپوزیشن کے دلوں میں اتنا تیل, اپوزیشن والے بس حلوے والے ہیں سارے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ویسا آپ کا.